آپ دیکھ رہے ہیں پنجاب نیوز لائیو. پھر شامل کرتے ہیں سمندری سے. آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے گئے, سمندری سرکل کے ڈی ایس پی ظفر اقبال ڈوگر کی اہلیہ دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئے. خبر شامل کی جا رہی ہے سمندری سے. ڈی ایس پی سرکل سمندری کی اہلیہ انتقال کر گئی. ان کی نماز جنازہ ان کے ابائی گاؤں 41-12 ایل سیسا وطنی میں ادا کر دی گئی. خبر شامل کی جا رہی ہے ڈی ایس پی سمندری کی اہلیہ دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئی. آپ کو بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتے جائیں, سمندری سرکل کے ڈی ایس پی ظفر اقبال ڈوگر کی اہلیہ انتقال کر گئی. آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کیا جا رہا ہے. نماز جنازہ میں اعلیٰ افسران کے علاوہ سابقہ ایم ٹی اے عارف محمود گل نے بھی شرکت کی. مزید جانتے ہیں وہاں پر موجود ہمارے نمائندہ شہباز مدنی سے. شہباز مدنی آگاہ کیجیے گا. ہاں جی بالکل, سمندری سرکل کے ڈی ایس پی ظفر اقبال ڈوگر کی اہلیہ جو کہ دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئی تھی, ان کی نماز جنازہ ان کے ابائی گاؤں 41-12 ایل چیچا وطنی میں ادا کر دی گئی ہے. نماز جنازہ میں پولیس اہلکاروں سمیت سیاسی اور سماجی اور کاروباری شخصیات نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی ہے. نماز جنازہ میں سمندری کی سیاسی شخصیت سابقہ ایم پی اے چودھری عارف محمود گل اور اس کے ساتھ ساتھ صدر میڈیا پریس کلب سمندری سہیل سرور صاحب اور ان کے علاوہ بیورو چیف پنجاب نیوز میاں زاہد حنیف صاحب اور اس کے ساتھ ساتھ وکلاء برادری نے بھی بڑی تعداد میں شرکت کی ہے. جنازے میں ہزاروں افراد نے شرکت کی اور نماز جنازہ ادا کرنے کے بعد مرحومہ کی مغفرت کے لیے اجتماعی دعا بھی کی گئی. جی